अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ नूर अली सुरानी। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर व आफियत से होंगे और जहाँ भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। आज आप सारे इस्माइलियों के लिए आब शफ़ा उसके मुतालिक कुछ बताना चाहूँगा। तो इस वीडियो को आप सभी को एंड तक देखना है और मेरे और आगा खानिज़म इन दोनों चैनलों को सब्सक्राइब कर देना है और लाजमी बेल आइकन को प्रेस कर देना है ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोस आप सब तक पहुंचती रहें और इन्हीं चैनल्स के ज़रिए से मेरा और आपका साथ बरकरार रह सके। तो चलिए शुरू करते हैं आब शफ़ा। ये इस्माइली जमात खाने के अंदर आब शफ़ा क्या चीज़ है, क्यों दिया जाता है, क्यों पिया जाता है। आब शफ़ा इस्माइली मज़हब के अंदर या इस्माइली लोगों का ये अकीदा है कि इसको पीने से हमारे इमाम यानी कि उनके इमाम उनको शिफ़ा देते हैं। तो इसको पीने से, इस आब शफ़ा को पीने से इस्माइलियों के इमाम जो अभी मौजूदा इमाम जो करीम आका खान हैं, जो अभी पोर्चुगल में बैठे हैं, वहाँ से उनको शिफ़ा देंगे ये पीने से। तो इनका इस्माइलियों का ये अकीदा है कि इसको पीने से इनके इमाम इनका दुख, दर्द, तकलीफ़ें, बीमारियाँ, ये सारी चीज़ें दूर कर देंगे और शिफ़ा दे देंगे बीमारी में। तो ये इस्माइलियों का अकीदा है। जब हम क्रिश्चियनिटी में चेक करते हैं क्रिश्चियन लोगों के अंदर, तो इसी से मिलता-जुलता कॉन्सेप्ट आपको क्रिश्चियनिटी में मिलेगा। क्रिश्चियन लोगों के अंदर इसको कहते हैं होली वाटर। अब इस होली वाटर को ये क्रिश्चियन लोग पीते भी हैं, उससे नहाते भी हैं, बैप्टाइज़ भी करवाते हैं अपने बच्चों को और घर में उसको छिड़का भी जाता है। तो ये सारी चीज़ें होली वाटर से क्रिश्चियन लोग करते हैं और उनके अंदर भी बहुत इम्पोर्टेंट ये चीज़ मानी जाती है और इस्माइली मज़हब के अंदर भी ये आब शफ़ा का इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। क्योंकि जैसे मैंने पहले बताया कि इसको पीने से इस्माइलियों का अकीदा ये है कि इसको पीने से इसमें इमाम का नूर है और इस नूर को पीने से हमारे दुख, दर्द, तकलीफ़ें और बीमारियाँ सारे दूर हो जाती हैं। तो ये अकीदा है इस्माइलियों का। और जो होली वाटर जो मैंने कहा क्रिश्चियनिटी में, वही सेम मिलता-जुलता कॉन्सेप्ट इस्माइली मज़हब में भी है आब शफ़ा में। तो ये दोनों जो चीज़ें हैं, सिर्फ़ नाम चेंज किया गया है। वहाँ पर है होली वाटर क्रिश्चियनिटी में और यहाँ पे इस्माइली मज़हब में है आब शफ़ा, नाम चेंज कर दिया है, बाकी जो है अकीदा सेम है। अब जो मैं स्क्रीन पे जो शो कर रहा हूँ आपको, ये इस्माइली हेरिटेज की वेबसाइट है जहाँ से मैंने ये स्क्रीनशॉट लिया है और इस स्क्रीनशॉट के अंदर जो नज़र आ रहा है आपको, इस डिस्क्रिप्शन यहाँ पर डिस्क्रिप्शन दिया गया है इस्माइली वेबसाइट में आब शफ़ा के मुतालिक। तो और इसी डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको कुरान मजीद की चंद सूरे और चंद आयतें नज़र आएँगी, यानी कि उन सूरों के नंबर और आयत नंबर आपको शो की गई है स्क्रीन पर, ये इस्माइली वेबसाइट बता रही है। अब जो पहला जो सूरा है और जो पहली आयत जो शो की गई है, वो है सूरह तौबा आयत नंबर 14। सूरह तौबा आयत नंबर 14 शो की गई है। अब ये इस्माइली मिशनरी ने ये जो डिस्क्रिप्शन डाला है इस्माइली वेबसाइट पे, शायद इसने या किसी मिशनरी ने या वो इमाम जो बने फिर रहे हैं इस्माइलियों के आगा खान, उसने कभी कुरान खोल के देखा ही नहीं होगा कि ये जो सूरा है सूरह तौबा और जो ये आयत मैं जो मेंशन कर रहा हूँ इस्माइली वेबसाइट में इस्माइलियों को पढ़ने के लिए, ये उसका तर्जुमा क्या है? कभी उन्होंने खोला नहीं होगा कुरान। तो मैंने जब कुरान खोला, उसमें तर्जुमा ये है, ये सूरह तौबा आयत 14 का, आप सुनिएगा गौर से। तर्जुमा है, इनसे तुम जंग करो, अल्लाह ताला इन्हें तुम्हें तुम्हारे सॉरी अल्लाह ताला इन्हें तुम्हारे हाथों अज़ाब देगा, इन्हें ज़लील व रुस्वा करेगा, तुम्हें इन पर मदद देगा और मुसलमानों के कलेजे ठंडे करेगा।
پھر سے میں سناتا ہوں، سن لیجئے گا ترجمہ۔ ان سے تم جنگ کرو، اللہ تعالیٰ انہیں تمہارے ہاتھوں عذاب دے گا، انہیں ذلیل و رسوا کرے گا، تمہیں ان پر مدد دے گا اور مسلمانوں کے کلیجے ٹھنڈے کرے گا۔ تو یہ جو آیت جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں قرآن میں، یہ مشرکوں کے لیے ہے۔ یہ اسماعیلی مشنریوں نے کبھی غور نہیں کیا ہوگا، قرآن انہوں نے کبھی کھولا نہیں ہے، دیکھا نہیں ہے، پڑھا نہیں ہے، صرف آیت سورہ اور آیت نمبر شو کر دی، قرآن کبھی کھولا نہیں، دیکھا نہیں، ترجمہ پڑھا نہیں۔ تو اسکرین پر جو میں ترجمہ شو کر رہا ہوں نا، یہ سورہ توبہ آیت نمبر 14 ہے، جس پر اللہ سبحانہ و تعالی مشرکوں کی بات کر رہے ہیں، جو شرک کرتے ہیں ان کی بات کر رہے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی، کہ ان پر مسلمانوں کو مدد دے گا اللہ، یعنی کہ ان کے ساتھ، یعنی کہ ان مشرکوں کے ساتھ جنگ کرنے کا اعلان کر رہے ہیں اللہ اس آیت کے ذریعے سے۔ تو اسماعیلی مشنری جنہوں نے یہ لکھا ہے اسماعیلی ویب سائٹ میں، جو سورہ نمبر اور آیت نمبر جو بتائے ہیں، سورہ توبہ آیت نمبر 14 سٹارٹنگ میں، ان کو سوچنا چاہیے کہ بھائی یہ جو میں بتا رہا ہوں کیا یہ صحیح ہے یا غلط ہے، کم سے کم چیک تو کر لیا کرے بھائی کہ کیا ہے صحیح، کیا غلط ہے، کیا ہم کیا کر رہے ہیں، یا برین واش کر رہے ہیں اسماعیلیوں کو، یا گمراہ کر رہے ہیں اسماعیلیوں کو، کیا کر رہے ہیں۔ تو میری ریکویسٹ یہی ہے اسماعیلی بھائیوں اور بہنوں سے کہ کم از کم جو اسماعیلی ویب سائٹ جو آیت اور سورہ نمبر شو کر رہی ہیں، کم از کم اس کو قرآن کو ایک بار کھول کے چیک تو کر لے کہ کیا بتائے کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ بتا رہے ہیں، اس کا ترجمہ کیا ہے بھائی۔ بس یوں ہی اٹھا کر جو ہے آیت نمبر اور سورہ نمبر ڈال دیا اسماعیلی ویب سائٹ میں۔ اور دوسری چیز، یہ جو آب شفا کے متعلق، جیسے میں نے کہا کہ آب شفا جو اسماعیلی مذہب کے اندر یہ جو عقیدہ ہے، اس کا ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے جماعت خانے کے اندر، اس کو ارینج کیا جاتا ہے، قائم کیا جاتا ہے، پھر اس کو اٹھایا جاتا ہے، یہ بڑا لمبا پروسیس ہے۔ اب یہ ارینج کرنے میں اور اٹھانے میں آب شفا کو، اس کی ایک دعا ہے، اور یہ دعا میں آپ کو اسکرین پر ابھی شو کر رہا ہوں۔ یہ دعا کو اینڈ تک سنیے گا۔ اس دعا کے اندر ایسے ایسے شرکیہ لفظ یوز کیے گئے ہیں، یعنی کہ اس دعا کے اندر پورا شرک بھرا ہوا ہے۔ اس دعا کے اندر ساری چیزیں امام سے مانگی گئی ہے، مشکل کو دور کرنے کی، اور جو ہے طاقت دینے کی، قوت دینے کی، ساری دعائیں جو ہے ان کے امام سے مانگی گئی ہے۔ تو یہ عقیدہ، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ان کا عقیدہ جو ہے یہ نہیں ہے کہ اس کو، یا آب شفا کو پینے سے اللہ مجھے شفا دیں گے، یہ عقیدہ بالکل نہیں ہے، یہ نیت ان کی بالکل نہیں ہے۔ ان کا عقیدہ اور ان کی نیت یہ ہے کہ یہ پینے سے، اس میں امام کا نور ہے، تو یہ پینے سے ہماری سارے دکھ درد، تکلیفیں، غم، پریشانیاں، مصیبتیں، حالات اور بیماریاں ہماری دور ہو جائیں گی۔ تو یہ عقیدہ ہے اسماعیلیوں کا۔ تو ان کا عقیدہ بالکل اللہ پر نہیں ہے۔ ان کا عقیدہ ہے کہ اس کو پینے سے ہمارے امام شفا دے دیں گے، تو یہ ان کا عقیدہ ہے۔ تو یہ دعا جو میں آپ کو شو کر رہا ہوں اسکرین پر، یہ دعا اینڈ تک سنیے گا۔ اس میں گٹ پاٹ کو قائم کرنے کی، اور گٹ پاٹ کو، یعنی کہ آب شفا کو قائم کرنے کی، اس کو گٹ پاٹ کہا جاتا ہے ہندوستان کے اندر، اس کو قائم کرنے کی، یعنی کہ اس کو ارینج کرنے کی اور اس کو اٹھانے کی، دونوں کی دعا موجود ہے۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ۔ دعا دے گن پاٹ اٹھانے کی علامریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم یا مولانا منک مددی و علیک مؤتمدی، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا علی بلطفک ادرکنی، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ علی امیر المؤمنین علی اللہ، مولانا شاہ کریم الحسینی الامام الحاضر الموجود،
دعا گٹ پاٹ اٹھانے کی بینتی کشمر پھٹیا شاہ اپنے حضور میں قبول کر نور مولانا شاہ کریم الحسینی حاضر امام. کھانا ودان مولانا حاضر امام ایمان دیدار نصیب کرے. بسم اللہ. دعا دے گھٹ پاٹ قائم کرنے کی علامریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا امام الزمانی یا مولانا انت قوتی و انت سندی و علیک اتکالی یا حاضر یا موجود یا شاہ کریم الحسینی انت الامام الحق المبین. دعا گھٹ پاٹ قائم کرنے کی بینتی خوش امر پٹھیا شاہ اپنے حضور میں قبول کر نور مولانا شاہ کریم الحسینی حاضر امام. گرگت جماعت کے ہے زندہ قائم پائے. تزبر امام زمان کے مبارک نام کی حق نام پیر شاہ یا علی یا محمد. علی اللہ. تسبیح کی بینتی خوش امر پٹھیا شاہ اپنے حضور میں قبول کر نور مولانا شاہ کریم الحسینی حاضر امام. دعا نیت خیر الہی خیر عاقبت کی خیر کر یا علی تو خیر کر. خیر کی بینتی خوش امر پٹھیا شاہ اپنے حضور میں قبول کر نور مولانا شاہ کریم الحسینی حاضر امام. اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ و اشہد ان علی امیر المؤمنین علی اللہ. یہ جماعت کے ہے زندہ قائم پر. کھانا ودان مولانا حاضر امام گج جماعت کو سکھی سلامت آباد رکھے. ایمان دیدار نصیب کرے. روزی کمائی میں برکت دے. حاضر امام گج جماعت کی کل نیک امیدیں پوری کرے. کھانا ودان.